بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد مبارک وسلم۔ السلام علیکم ناظرین، ویلکم ٹو یوٹیوب چینل صحت کی دنیا۔ ناظرین، اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو صحت کی دنیا یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کا بٹن پریس کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ ناظرین، آپ جہاں بھی جائیں گے آپ کو اس دوران کسی نہ کسی کو کھانسی یا گرگراہٹ آتی نظر آئے گی اور اسے بجا طور پر عام زکام کہا جاتا ہے۔ اگرچہ نزلہ یا کھانسی کوئی سنگین چیز نہیں ہے، لیکن اگر صحیح طریقے سے علاج نہ کیا جائے تو یہ کئی دنوں تک جاری رہ سکتا ہے اور واقعی پریشان کن ہو سکتا ہے۔ نزلہ زکام کی وجہ سے آنکھوں میں بھاری پن، سر درد اور غنودگی ہو سکتی ہے، جس کی وجہ سے روزمرہ کے کاموں پر توجہ مرکوز کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ ناظرین، آج سے ہزاروں سال پہلے جب تک جدید ٹیکنالوجی اور سہولیات نہیں تھی تو ان بیماریوں کا علاج دیسی ٹوٹکوں سے کیا جاتا تھا اور یہ ٹوٹکے کارآمد ہوتے تھے۔ اور آج ہم اس ویڈیو میں بات کرتے ہیں کہ کس طرح کھانسی کا علاج گھریلو ٹوٹکوں کے ذریعے کیا جاتا ہے۔ یہ گھریلو علاج صرف سنی سنائی باتیں نہیں ہیں، بلکہ برسوں کے دوران بہت سی تحقیقات کی گئی ہیں اور اب یہ گھریلو علاج سردی اور کھانسی کے علاج کے لیے ڈاکٹر کے تجویز کردہ طریقے کے مطابق ہیں۔ ناظرین، اس ویڈیو میں ہم ان 5 گھریلو ٹوٹکوں کی بات کرتے ہیں جن کی مدد سے نزلہ اور کھانسی کا علاج کیا جا سکتا ہے۔ شروع کرتے ہیں اپنی ویڈیو۔ اس سے پہلے اگر آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل صحت کی دنیا کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اس ویڈیو کو لائک کر دیں اور تمام معلومات جاننے کے لیے اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ اور کھانسی کے علاج کے لیے پہلا گھریلو ٹوٹکا ہے ملٹھی۔ جب کھانسی کا علاج کرنے کی بات آتی ہے تو ملٹھی یا لیکورائس کتاب کی قدیم ترین ترکیبوں میں سے ایک ہے۔ اگر آپ کے گلے میں خراش ہے یا آپ کو مسلسل کھانسی ہوتی ہے تو آپ کو بس ملٹھی چبانے کی ضرورت ہے۔ جب آپ نزلہ اور کھانسی کے لیے ملٹھی کو چباتے ہیں تو اس کا رس آپ کے گلے تک پہنچ کر اسے سکون پہنچاتا ہے اور اس سے کھانسی رک جاتی ہے۔ ناظرین، دوسرا گھریلو ٹوٹکا ہے شہد، ادرک اور تلسی۔ اس بات سے تو سب لوگ واقف ہیں کہ نزلہ یا کھانسی کے دوران گرم مشروبات پینے کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن سادہ گرم پانی پینے کی بجائے اگر اس میں ادرک اور تلسی ڈال دی جائے تو سب سے بہتر ہوتا ہے۔ ناظرین، تلسی اور ادرک کی چائے سینسس کو کھولتی ہے اور اگر اس میں شہد ملا دیا جائے تو اس سے آپ کے گلے کے پٹھوں کو آرام ملتا ہے۔ تیسرا گھریلو ٹوٹکا ہے ہلدی والا دودھ۔ ہلدی ایک ایسا جوس ہے جس میں اینٹی بیکٹیریل خصوصیات ہوتی ہیں اور یہ اینٹی آکسیڈنٹ سے بھی بھرپور ہوتا ہے۔ ہلدی والا گرم دودھ پینے سے قوت مدافعت میں اضافہ ہوتا ہے، جس سے سردی کم ہو جاتی ہے اور کھانسی سے نجات مل جاتی ہے۔ ناظرین، نزلہ اور کھانسی کے علاج کے لیے چوتھا گھریلو ٹوٹکا ہے نمکین پانی کے غرارے کرنا۔ ناظرین، اس کے لیے آپ کو بس تھوڑا سا پانی گرم کرنے کی ضرورت ہے۔ جب پانی گرم ہو جائے تو اس میں 1 چمچ نمک ملا دیں، پھر اس پانی سے غرارے کریں۔ اس سے گلے میں خارش اور درد ختم ہو جائے گا اور کھانسی سے نجات مل جائے گی۔ پانچواں گھریلو ٹوٹکا ہے وٹامن سی استعمال کریں۔ ناظرین، وٹامن سی سے بھرپور پھل اور سبزیاں آپ کے مدافعتی نظام کو بڑھانے، سردی اور کھانسی کا باعث بننے والے وائرس سے محفوظ رکھنے کے لیے مشہور ہیں۔ یہ انفیکشن کی روک تھام کا ایک اچھا طریقہ ہے۔ سردیوں میں آملہ، مالٹا یا لیموں کو پانی میں ملا کر پینے سے نزلہ اور زکام سے بچا جا سکتا ہے۔ ناظرین، یہ تھے کھانسی اور نزلہ کے لیے گھریلو ٹوٹکے۔ یہ انتہائی مؤثر گھریلو علاج آزمائیں اور آپ کھانسی اور نزلہ اور زکام سے پریشان نہیں ہوں گے۔ ناظرین، آپ دیکھ رہے تھے صحت کی دنیا یوٹیوب چینل۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹس ضرور کر دیں۔ شکریہ۔